अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। आप भी थोड़ा हैरान और परेशान होंगे कि रात के इस पहर यानी कि सहरी के औकात में ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और उसकी क्या वजह है। वजह यही है कि अफ़गानिस्तान से एक ब्रेकिंग खबर आ रही है और ख़बर ये है कि अफ़गान तालिबान की हुकूमत ये इल्ज़ाम लगा रही है, ये दावा कर रही है कि जो अमरीकी ड्रोन्स हैं वो परवाज़ कर रहे हैं अफ़गानिस्तान की एयर स्पेस के ऊपर। और जो तालिबान हुकूमत के तर्जुमान है ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने अफ़गानिस्तान के मीडिया को यानी कि तुलू न्यूज़ को ये कहा है कि जो अमरीकी ड्रोन्स हैं उन्होंने अफ़गानिस्तान की जो एयर स्पेस है उसकी वायलेशन की है। जो ख़बर जो दे रहे हैं उसके मुताबिक उन्होंने तनकीद की है। जो ज़बीउल्लाह मुजाहिद हैं, अफ़गान तालिबान हुकूमत के तर्जुमान हैं, कि यूएस जो है वो रिपीटेडली अफ़गानिस्तान की जो एयर स्पेस है उसकी वायलेशन कर रहा है। जो इल्ज़ाम आयद किया गया है कि जो अमरीकी ड्रोन्स हैं वो कंधार और निमरूज़ जो सूबे हैं अफ़गानिस्तान के, यहाँ पर वो परवाज़ें कर रहे हैं। और आगे चल के वो ये कहते हैं कि these aircraft undoubtedly belong to the US, flying and crossing from the airspace of some neighboring countries to Afghanistan. Everyone should understand their responsibilities in this matter and stop the aggression. ये तर्जुमान हैं तालिबान हुकूमत के ज़बीउल्लाह मुजाहिद, और वो ये कह रहे हैं कि इसमें कोई शक नहीं है कि ये जो ड्रोन्स हैं ये अमेरिका के ही ड्रोन्स हैं, और ये जो अफ़गानिस्तान के हमसाया ममालिक हैं उनकी एयर स्पेस इस्तेमाल करते हुए ये परवाज़ें कर रहे हैं। और उन्होंने साथ ही ये ख़बरदार किया है कि जो अफ़गानिस्तान के हमसाया ममालिक हैं उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। और वो ये भी कह रहे हैं कि जो अफ़गानिस्तान के नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनको ये इजाज़त नहीं देनी चाहिए अमेरिका को कि वो उनकी एयर स्पेस इस्तेमाल करते हुए जो अफ़गानिस्तान है उसकी सॉवरेंटी की खिलाफ वर्जी करें। अब इन्होंने नाम नहीं लिया जो अफ़गान तालिबान के तर्जुमान हैं कि जब वो हमसाया ममालिक की बात कर रहे हैं तो वो किसकी बात कर रहे हैं, लेकिन आम ख्याल यही किया जाता है कि वो शायद पाकिस्तान का हवाला दे रहे हैं कि अगर ये अमरीकी ड्रोन्स हैं और अगर वो परवाज़ें कर रहे हैं, पेट्रोल कर रहे हैं जो अफ़गानिस्तान की एयर स्पेस है, तो वो प्रॉबेबली वो पाकिस्तान से हो रहे हैं। और ये कोई पहला मौका नहीं है कि अफ़गान तालिबान डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पाकिस्तान को इम्प्लिकेट कर रही है। जब अल-कायदा के जो चीफ़ हैं एमन अल-ज़वाहिरी, जब काबुल में उनको एक ड्रोन हमले में अमेरिका ने मारा था, तो उस वक्त भी जो अफ़गान तालिबान के कई जो रहनुमा हैं, ख़ास करके उनके वज़ीर दिफ़ा और मुल्ला उमर के जो साहबज़ादे हैं मुल्ला याकूब, उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया था कि जो एमन अल-ज़वाहिरी को अमेरिका ने ड्रोन हमले में मारा है तो उसमें पाकिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल हुई है। पाकिस्तान पब्लिकली हाउएवर रिपीटेडली ये डिनाई करता रहा है कि उन्होंने किसी भी तरह की जो एयर स्पेस प्रोवाइड की है अमरीकियों को, और ना ही पाकिस्तान जो पब्लिकली जो उसकी पोजीशन है वो ये कहता है कि हम कोई ऐसे अड्डे फराहम कर रहे हैं अमेरिका को जहाँ से वो जो ड्रोन है अमरीकी वो ऑपरेट कर रहे हैं। तो ये इंटरेस्टिंग और सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है। और इसी खबर के अंदर वो कोट कर रहे हैं जो तुलू न्यूज़पेपर है कि उन्होंने ये कहा है कि अब्दुल वाहिद ताकत एक सिक्योरिटी अफेयर्स के एक्सपर्ट हैं अफ़गानिस्तान के, और उन्होंने ये कहा है कि आज अगर अफ़गानिस्तान की एयर स्पेस में अगर 2 ड्रोन्स आए हैं तो कल ये जो पेट्रोल है या जो ड्रोन्स की तादाद है ये बढ़ भी सकती है। और एट सम पॉइंट जो ये सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं इस खदशे का इज़हार कर रहे हैं कि जो अमेरिका है इन ड्रोन्स के ज़रिए अफ़गानिस्तान में कोई भी अगर जो निशाने हैं उनको हदफ भी निशाना भी बना सकता है। और एट द सेम टाइम वो ये कह रहे हैं कि अफ़गानिस्तान पर एक दफ़ा फिर कब्ज़ा किया जा सकता है। इसमें अगेन एक और वो सिक्योरिटी एक्सपर्ट को कोट कर रहे हैं सरवर नियाज़ी, और वो ये कह रहे हैं कि ये बदकिस्मती है कि अफ़गानिस्तान के पास कोई एयर पावर नहीं है या एयर डिफेंस फोर्स नहीं है, यानी कि उनके पास कोई एयर फोर्स नहीं है, कोई रडार नहीं है, इस तरह का सिस्टम नहीं है, जिसकी वजह से जो अमेरिका हो या जो बाकी ममालिक हैं
وہ اپنی مرضی سے جو افغانستان کی ایئر سپیس ہے اس کی وائلیشن کرتے ہیں۔ تو یہ انٹرسٹنگ ایک ڈیولپمنٹ ہے، اور اس کو آپ اس کانٹیکسٹ میں دیکھیں جو میں نے اس سے پہلے ایک ویڈیو کی تھی جس میں نے تذکرہ کیا تھا کہ جو تقریباً 4 سال کے ایک طویل وقفے کے بعد باقاعدہ طور پر امریکی صدر جو بائیڈن نے جو پاکستان کے پرائم منسٹر کو خط لکھا ہے تو اس کی کیا وجوہات ہیں، اور اس میں نے ایک جو کرٹیکل پوائنٹ جس کا ذکر کیا تھا، اول دو اب امریکہ کی نظر میں پاکستان کی وہ اہمیت نہیں ہے، خاص کر کے جب سے امریکی افواج کا افغانستان سے انخلا ہوا ہے، اور جو امریکہ کی اپنی ترجیحات ہیں تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے شاید امریکہ کے لیے پاکستان اتنا میٹر نہیں کرتا۔ لیکن جو حالیہ جو واقعات ہوئے ہیں دہشت گردی کے، اور جو رپورٹس افغانستان سے آ رہی ہیں جس میں یہ صاف ظاہر ہے کہ افغان طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہ وہاں پر پہلے سے زیادہ مضبوط ہو رہی ہیں، وہ القاعدہ ہو، وہ ٹی ٹی پی ہو، ایون داعش، اس کے خلاف بے شک افغان طالبان نے کارروائیاں کی ہیں، اور دعویٰ بھی کیا ہے کہ اس گروپ کو کافی حد تک ہم نے ایلیمنیٹ کر دیا ہے۔ لیکن جو ایران میں حالیہ دہشت گردی کے واقعات ہوں، یا ماسکو میں جو اپیرنٹلی لنک اسٹیبلش ہو رہا ہے ود داعش افغانستان، تو اس کے بعد جو امریکہ ہے اس کو یہ خدشہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جو افغانستان کی سرزمین ہے ایک دفعہ پھر دہشت گردوں کی آماجگاہ بن جائے، اور ایسی صورت میں یا مستقبل میں کوئی بڑا اٹیک ہوتا ہے اور وہ اوریجنیٹ ہوتا ہے افغانستان سے، تو امریکہ کو یو نیور نو ریٹیلیٹ کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو ایسی صورت میں پاکستان اگین بہت امپورٹنٹ ہے، اور خاص کر کے جو ملٹری مائنڈز ہیں، جو ملٹری ایکسپرٹس ہیں، سیکیورٹی افیئرس کے ایکسپرٹس ہیں، اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے تو ایسی سچویشن میں جو پاکستان ہے، اور خاص کر کے پاکستان کی جو ایئر سپیس ہے، وہ امریکہ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ تو یہ جو آج کی بھی ڈیولپمنٹ ہے، یہ جو خبریں ہیں، یقینی طور پر آپ کو اس کانٹیکسٹ میں دیکھنا ہوگا کہ شاید اپیرنٹلی جو امریکہ ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ یہ جو ڈرون پروازیں ہیں سرویلنس ڈرونز بھی ہوتے ہیں، لیکن ایک میسج بھی اپیرنٹلی کنوے کیا جاتا ہے، اور لگتا یہ ہے کہ افغان طالبان کی حکومت کو اس طرح کی جو ڈرون پروازیں ہیں اس کے ذریعے ایک میسج جو ہے وہ کنوے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر آپ نے اپنی پالیسی جو ہے وہ تبدیل نہ کی اور دہشت گردوں کے خلاف ڈیسائسو ایکشن نہ لیا تو یہ نیور نو کہ کل آپ کے خلاف کارروائی بھی ہو سکتی ہے۔ اب اس کا جو دوسرا پوائنٹ آف ویو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ امریکہ جب اپنی پوری ملٹری مائٹ کے ساتھ افغانستان آن گراؤنڈ موجود تھا، جب وہ افغان طالبان کو شکست نہیں دے سکے، جب وہ ان کو ڈرا نہیں سکے، تو جو چند ڈرونز کی پروازیں ہیں اس سے آخرکار افغان طالبان کیوں ڈریں گے؟ تو ڈفرنس بنیادی طور پر یہ ہے کہ اب افغان طالبان جو ہیں وہ اقتدار میں ہیں، اور جب آپ اقتدار میں ہوتے ہیں، جب آپ کے پاس پاور ہوتی ہے تو اس کی ڈائنامکس مختلف ہوتی ہیں، کیونکہ آپ نے پورے ملک کو چلانا ہوتا ہے۔ تو ایسی سچویشن میں ظاہر ہے کہ پھر آپ کی ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں۔ تو اس لیے یہ کہنا کہ 20 سال تک افغان طالبان امریکہ کے خلاف لڑتے رہے تو یہ چند جو ڈرونز کی پروازیں ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ ایسا نہیں ہے۔ اور آلسو گیون دا فیکٹ کہ جب افغان طالبان کے جو پاکستان جو ماضی میں ان کا ایک زبردست سپورٹر رہا، اس کے ساتھ بھی تعلقات اچھے نہیں ہیں، تو یہ اتنا آسان نہیں ہے افغان طالبان کے لیے تمام معاملات کو دیکھنا۔ تو یہ امپورٹنٹ اس لحاظ سے ڈیولپمنٹ ہے، اور جو افغان طالبان کی حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے، کیونکہ امریکہ کی طرف سے آف کورس کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا، اور دیکھتے ہیں کہ آگے یہ کیا ڈیولپ ہوتا ہے۔ بہرحال اس سے ایک چیز صاف ظاہر ہے کہ لگتا یہی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں افغان طالبان کے اوپر جو نہ صرف پاکستان کی طرف سے بلکہ امریکہ جب باقی جو ممالک ہیں جن کو کنسرن ہے ریگارڈنگ دا پریزنس آف ٹیررسٹ ان سائڈ افغانستان، ان کی طرف سے یقینی طور پر افغان طالبان کے اوپر دباؤ آئے گا۔ اور اگر جو پاکستان میں 26 مارچ والا جو انسیڈنٹ ہے جس میں 5 چینی انجینئرز مارے گئے ہیں، اور اس کا اگر لنکیج کہیں نہ کہیں افغانستان سے اسٹیبلش ہوتا ہے تو اگین آئی تھنک اس میں پھر جو چین ہے وہ بھی افغان طالبان کے اوپر دباؤ ڈالے گا کہ وہ اپنی جو پالیسی ہے اس کے حوالے سے اس پر نظر ثانی کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک اپڈیٹ تھی، تو سوچا میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں، اور آپ سے اجازت لینے سے پہلے ہمیشہ کی طرح آپ سے ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، تاکہ آپ کو
ان تمام جو اہم موضوعات کے حوالے سے بر وقت اور مستند جو ہیں اطلاعات ملتی رہیں۔ فی الحال مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔